Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ابتلاء كعب بن مالك رضي الله عنه لم تقلب رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوه غزاها الا في غزوه اور کسی پر اعتراض نہیں کیا گیا تھا وہ غزوہ بدر سے پیچھے رہ گیا شریف نے غزوہ بدر میں کسی پر اعتراض نہیں کیا گیا انما خرج يريد عيرا نکلے تھے مدینہ سے قریش کے قافلے کا فتح کرنے کے لیے شکل بنا دی بغیر پہلے کے وعدے سے اور مقابلے کی سنت پیدا ہو گئی بغیر اللہ وما أحب أن لي بها مجعد بدر شركة ليمة بدر شركة ليمة إن كانت بدر غرجة بدر مشهور